قیمتی لمحے۔ دیکھا جاتا ہے کہ آج ہر طرف سے مسلمان پریشان ہیں، ان پریشانیوں کی وجہ کیا بنے، کیا سبب ہے ان چیز کے، اور ان حالات میں ایک عام مسلمان کیا کرے؟ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج سب سے بڑی مشکل ہے کہ آج مسلمانوں اور اسلام کے مسائل سیاسی انداز سے حل کیا جاتا ہے، اسی لیے حل نہیں ہو رہا، قیامت تک حل نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کے حالات بگڑے کیوں، کیا اسباب تھے، مسلمان کیوں ذلیل ہوا، اور دوبارہ اب مسلمانوں کی اصلاح اور ان کی عزت کا ذریعہ کیا ہے، یہ سیاسی حل کے بجائے سب سے پہلے شرعی حل ڈھونڈا جائے۔ کتاب و سنت میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کسی قوم کی اچھی حالت کو اللہ بری حالت میں تبدیل نہیں کرتا جب تک کہ انسان خود اپنی حالت نہ بدل دے۔ یعنی ایک اللہ رب العالمین مسلمانوں کو بڑی عزت، قوت، طاقت سب دی تھی اسلام کی برکت سے، لیکن جب انہوں نے اپنی دینی حالت بدل دی تو اللہ نے ان کی دنیاوی حالت بھی بدل دی۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا۔ اور جب کوئی بری قوم بے شمار پریشانیوں میں مبتلا ہو تو اللہ اس کے حالات کو اس وقت تک نہیں سدھارتے جب تک کہ وہ اپنی حالت سدھا کر کے پھر دوبارہ دین پر لوٹ نہ آئے۔ دین کا چھوڑنا، شریعت کو چھوڑنا ذلت کا سبب ہوا، پریشانی کا سبب ہوا، اور انسان اگر دوبارہ اب اس کا اپنی عزت واپس لینا چاہتا ہے تو صرف ایک شکل ہے کہ پھر دوبارہ دین کی طرف لوٹ آئے۔ سنن نبی داؤد کی روایت، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، صلت اللہ علیکم ذلن لا ينزعه، جب تم دین کو چھوڑو گے، ہماری لائی ہوئی شریعت اور میری سنت کو چھوڑو گے، اسلامی تعلیمات چھوڑو گے، تو اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ظالم قوم کو مسلط کریں گے اور اللہ تمہارے اوپر ذلت اور رسوائی کا ٹھپا لگا دے گا، اور پھر دوبارہ تمہارے اوپر سے ذلت نہیں اٹھائی جائے گی، عزت نہیں دی جائے گی، حتی ترجعوا الی دینکم، جب تک کہ دوبارہ پھر تم دین کی طرف واپس نہ لوٹاؤ۔ ایک ہی علاج ہے، ہم نے دین چھوڑا تو ذلت کا وقت دیکھنا پڑا، اب دوبارہ مسلمان سیاست سے زیادہ اپنے مسائل کو اللہ کے رسول نے جو بیان فرمایا کہ دوبارہ دین کی طرف لوٹاؤ تو اللہ تعالیٰ پھر تمہیں دوبارہ عزت کی زندگی عطا کرے گا۔ اللہ محالی کہتے تھے، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا۔ اور علامہ اقبال نے کہا، وا اے ناکامی متائے کارما جاتا رہا، اور کارما کی دل سے احساس سے آ جاتا رہا۔ آج مسلمان سمجھتا ہے اس کا حل سیاست ہے، سیاست نہیں، اس کا حل اصل ہے دین کی طرف لوٹنا۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم بحسب ما كانوا يعملون۔ اس سورۃ نحل کی آیت، تم میں سے جو بھی ایمان کے ساتھ عمل صالح کرتا رہے گا، ایمان نام کا مسلمان نہیں، کام کا مسلمان بنا، عملی مسلمان بنا، کہ ایمان کے مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ، ایمان کے ساتھ ساتھ جب تک تو ایمان اور اسلام پر عمل کرتے رہو گے، اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا کے اندر بڑی پاکیزہ زندگی، بڑی عزت کی زندگی عطا کرے گا، اور جب تم دین چھوڑ دو گے تو اللہ تعالیٰ پھر تمہیں دنیا کے اندر ذلیل اور خوار کر دے گا۔ ایک ہی علاج ہے، ہم تمام اپنے ناظرین اور سامعین سے کہتے ہیں، ایک ہی حل ہے دوستو، حتی ترجعوا الی دینکم، دین کی طرف دوبارہ لوٹاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے سارے معاملے سیاسی سماجی ساری مشکلات تمہاری حل ہو جائیں گی، بشرطے کہ تم دین کی طرف واپس آ جاؤ۔ آج مسلمان سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن دین کی طرف واپس لوٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہی اس کا حل ہے۔ اللہ ہم سب مسلمانوں کو سمجھ عطا کرے۔
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें, iPlus TV को जरूर डोनेट करें।